साहिब इबादत उस मकाम तक नहीं पहुंचाती जहां इंसानियत की खिदमत पहुंचाती, इंसानियत की हमदर्दी पहुंचाती। इबादत भी अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, लेकिन सुनो, सखावत अल्लाह ताला को इबादत से कहीं ज्यादा पसंद है। मुझे बताओ, इंसान इबादत गुजार भी हो, मालदार भी हो, फिर माल के होने के बावजूद भी दरवाजे पर आए किसी भूखे को खाना ना खिलाता हो, किसी प्यासे को पानी ना पिलाता हो, उल्टा धक्के देकर घर से बाहर निकाल देता हो, ऐसी इबादत गुजारी का क्या फायदा? ये वो अमल है, माल के होने के बावजूद भी किसी जरूरतमंद की जरूरत को पूरा ना करना, किसी भूखे को खाना ना खिलाना, किसी प्यासे को पानी ना पिलाना। ये वो अमल है जो इबादत को, नेकियों को इस तरह खाता है जिस तरह आग लकड़ी को खाती है। फरमाया, अपनी नेकियां ऐसी थैली में जमा मत करो जिसके नीचे सुराख ही सुराख हो। किसी अल्लाह वाले ने एक लोहार को देखा कि वो आग के अंदर जलते सुर्ख लोहे को अपने हाथों से उलट पुलट कर रहा है। आग के अंदर जलते लोहे को अपने हाथ से उठाता है और अपने हाथ से रखता है। हैरान कुन बात यह थी कि आग उसके हाथों पर असर नहीं करती थी। कहता है, मैंने दिल ही दिल में सोचा कि हो ना हो ये अल्लाह का नेक बंदा लगता है। मैंने उसके करीब जाकर सलाम किया, पूछा, ऐ अल्लाह वाले, आप इस मकाम और मर्तबे पर कैसे फाइज हुए? आप आग में हाथ डालते हैं, आग आपका कुछ नहीं बिगाड़ती। आप मेरे लिए भी अल्लाह से तरक्की और दर्जात के लिए दुआ क्यों नहीं कर देते? आप दुआ करें, अल्लाह ताला मुझे भी ऐसे मुकाम पर पहुंचा दे। हाय, गरम लोहे को हाथ से पकड़ने वाला शख्स रोते हुए कहने लगा, ऐ मेरे दोस्त, मैं उन लोगों में से नहीं हूं जिन में से तू मुझे समझ रहा है, मगर अब जब तूने पूछ ही लिया है तो हकीकत वाज़ेह कर ही देता हूं। वाक़या ये है कि मैं बहुत बड़ा गुनहगार था, बदकार था, सियाकार था, पापी था। एक मर्तबा एक लाला रुख हसीना औरत मेरे पास आई, एक हसीन और जमील औरत मेरे पास आई जिसको अल्लाह ने 14वीं रात के चांद की तरह हुस्न दिया हुआ था। 14वीं रात के चांद की तरह उसका चेहरा चमक रहा था। जिस कदर वो हसीन और जमील थी, उससे कहीं ज्यादा वो अल्लाह की महबूबा भी थी। उसके खूबसूरत चेहरे पर परेशानियों और मुसीबतों के आसार नमूदार थे। खूबसूरत चेहरे पर परेशानियों और मुसीबतों के आसार नमूदार थे। मेरे पास आकर कहने लगी, मेरे बच्चे 3 दिन से भूखे हैं, मेरे बच्चे 3 दिन से भूखे हैं। मुझे पता चला है कि आप साहिब इस्तात हैं, अगर हो सके तो मेरे भूख से बिलखते बच्चों के लिए कोई राशन पानी दे दे। कहता है, जब मैंने उसके चेहरे की तरफ देखा तो मेरे दिल में उससे लज्जत उठाने की ख्वाहिश पैदा हुई। मैंने कहा, तुम ऐसा करो, मेरे साथ घर चलो, वहीं तुम्हारी ज़रूरत का हर सामान मुहैया किया जाएगा। ये सुनते ही वो खूबसूरत औरत मेरे घर आई। मैं उसे तन्हाई में ले गया, तन्हाई में ले गया। जब उसकी तरफ बढ़ा गुनाह करने के लिए, लज्जत उठाने के लिए, जब उस खूबसूरत औरत की तरफ बढ़ा तो उसके मुंह से एक बेसाख्ता जुमला निकला, जिस जुमले ने मेरे दिल की दुनिया बदल डाली। जब मैं उस नेक औरत की तरफ बढ़ने लगा, गुनाह करने के लिए बढ़ने लगा, तो उस नेक औरत ने दोनों हाथ उठाए, अल्लाह ताला से फरियाद करते हुए कहा, ऐ रात को दिन में बदलने वाले रब, ऐ रात को दिन में बदलने वाले रब, ऐ मुझसे 70 माओं से बढ़ के मोहब्बत करने वाले रब, ऐ मुझे गरीब और इस हैवान को अमीर करने वाले रब, मुझे गरीब और मेरी इज्जत को लूटने वाले इस हैवान को अमीर करने वाले रब, तेरी करीमी का वास्ता, तुझे तेरी रहीमी का वास्ता, मेरी इज्जत महफूज रख, मेरी इज्जत की हिफाजत फरमा और मुझे इस दरिंदे की दरिंदगी से बचा ले। कहता है, वो औरत ऐसे कांपने लगी, वो खूबसूरत औरत ऐसे कांपने लगी जैसे कोई किश्ती सख्त आंधियों में हिचकोले खाती। मैंने उससे पूछा, ऐ औरत, ये इस्तराब, ये कपकपाहट,
کیوں ہو رہی ہے؟ اللہ سے فریادیں کیوں کر رہی ہو؟ وہ کہنے لگی محض اللہ کے خوف سے رو رہی ہوں، چیخ رہی ہوں، عزت کی حفاظت کی اللہ سے بھیک مانگ رہی ہوں، محض اللہ کے خوف سے کہ میں قیامت کے دن اللہ کو کیا منہ دکھاؤں، کیا کہوں گی کہ میں تیری طرف سے دی گئی بھوک برداشت نہ کر سکی، تیری طرف سے آئی گئی مصیبت برداشت نہ کر سکی، آزمائش برداشت نہ کر سکی، تیری نافرمانی کرتے ہوئے گناہ کرنے پر آمادہ ہو گئی، تیری نافرمانی پر آمادہ ہو گئی۔ سوچ رہی ہوں اگر گناہ کے دوران موت کا فرشتہ آ بھی گیا تو مرنے کے بعد اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ کیا یہی کالی شکل لے کر جاؤں گی؟ یہ کالی شکل لے کر، گناہوں میں ڈوبی ہوئی شکل لے کر اللہ کو دکھاتے ہوئے مجھے شرم نہیں آئے گی، مجھے حیا نہیں آئے گی؟ قیامت کی شرمندگی سے بچنا چاہتی ہوں، اس دن کی شرمندگی سے بچنا چاہتی ہوں، اللہ سے فریادیں کر رہی ہوں، مالک مجھے اس گناہ سے بچا لے۔ کہتا ہے یہ سنتے ہی میں سوچ میں پڑ گیا کہ جس عورت نے زندگی میں ایک مرتبہ بھی گناہ نہیں کیا وہ اس قدر کانپ رہی، جس نے اپنی زندگی میں ایک مرتبہ بھی گناہ نہیں کیا، نیک ہے، متقی، پرہیزگار ہے، غربت کی ماری، وہ اس طرح کانپ رہی ہے، وہ اس قدر کانپ رہی ہے، اور میری جو ساری عمر گناہوں میں بیت گئی، مجھے تو زیادہ کانپنا چاہیے، مجھے تو زیادہ افسوس کرنا چاہیے، مجھے تو زیادہ آنسو بہانے چاہیے، مجھے تو اس سے کہیں زیادہ رونا چاہیے۔ بس پھر کیا ہوا؟ میں نے دل سے توبہ کی، دل سے توبہ کی، میں نے اسے بہت سارا مال دے کر باعزت رخصت کر دیا، 1 منٹ کے اندر اندر اس کی غربت ختم کر دی، باعزت اسے رخصت کر دیا۔ کہتا ہے اسی رات بستر پر لیٹا، میری آنکھ لگی، خواب کی دنیا میں کیا دیکھتا ہوں؟ وہ عورت جنت میں ٹہل رہی ہے، جنت میں ٹہل رہی ہے، اور ساتھ میں دعا بھی دے رہی ہے، یا اللہ جس نے تیرے غریب کی بیٹی کی عزت محفوظ رکھی، جس نے تیرے غریب شخص کی بیٹی کی عزت محفوظ رکھی، اس پر جہنم کی آگ بھی حرام کر دے تو اس پر دنیا کی آگ بھی حرام کر دے۔ جس نے تیری بندی کی عزت محفوظ رکھی اسے معاف کر دیا، ساتھ میں اسے راشن پانی بھی دیا، اس کی مدد بھی کی۔ جس نے میری عزت محفوظ رکھی اس پر جہنم کی آگ بھی حرام کر دے اور دنیا کی آگ بھی حرام کر دے۔ کہتا ہے اس دن سے آج تک آگ میرے جسم پر اثر نہیں کرتی، اس دن سے، جس دن سے اس عورت نے خواب کی دنیا میں مجھے دعا دی، اس دن سے لے کر آج تک دنیا کی آگ میرے ہاتھوں پر اثر نہیں کرتی۔ یہاں پر واضح ہو گیا، واضح ہو گیا، جو کسی غریب کی مدد کرے اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ بھی حرام کر دیتا ہے اور دنیا کی آگ بھی حرام کر دیتا ہے۔ اس لیے کہتا ہوں صاحب عبادت اس مقام تک نہیں پہنچاتی جہاں انسانیت کی خدمت پہنچاتی ہے۔ عبادت بھی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، لیکن سخاوت، کسی غریب کی مدد کرنا، بھوکے کو کھانا کھلانا، پیاسوں کو پانی پلانا، ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پورا کرنا، یہ عمل اللہ تعالیٰ کو عبادت سے کہیں زیادہ پسند ہے۔ مذہب میں سے اگر انسانیت کی خدمت نکال دی جائے تو صرف عبادت رہ جاتی ہے، اور عبادت کے لیے میرے اللہ کے پاس فرشتوں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ آج ہمدردی تو رہی دور کی بات، انسانیت کی خدمت تو رہی دور کی بات، ہم نے تو الٹا مذاق بنا لیا۔ جس غریب کو میرے نبی نے فرمایا تھا میری امت میں سر اٹھا اٹھا کے چلنا، ہم نے اس غریب کا سر مٹی میں ملا دیا، ہم نے اس غریب کا جینا حرام کر دیا۔ ہم نے جب بھی لوٹا غریب کو لوٹا، ہم نے جب بھی فراڈ کیا غریب کے ساتھ کیا، ہم نے جب بھی دل توڑا غریب کا دل توڑا۔ اور نادانو مجھے اتنا بتا دو، مرنے کے بعد اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ یہی کالی شکل لے کر جاؤ گے؟ یہ گناہوں میں ڈوبی ہوئی شکل لے کر اللہ کو دکھاتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آئے گی؟ یہ گناہوں میں ڈوبا ہوا چہرہ مالک کو دکھاتے ہوئے تمہیں حیا نہیں آئے گی، شرم نہیں آئے گی؟ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، فرمایا پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، نماز پڑھو، عبادت کرو
تو عبادت کے ساتھ ساتھ، نماز کے ساتھ ساتھ یہ خدمات بھی سر انجام دو۔ کون سی؟ کہ مال کے ہونے کے باوجود بھی دروازے پر آئے کسی سائل کو خالی ہاتھ واپس نہ بھیجنا، کسی بھوکے کو کھانا کھلائے بغیر واپس نہ بھیجنا، کسی پیاسے کو پانی پلائے بغیر واپس نہ بھیجنا۔